من کو جان تو کو جان من کو جان تو کو جان من کو جان تو کو جان من کو جان تو امیر میں فقیر اجم تیرے گن اور یہ لب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کجا من کجا تو کجا من عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے لب پہ نام حیدر کرار ہونا چاہیے نام پاک مصطفیٰ سن کر یہ طوفان نے کہا ڈوبنے والے کا بیڑا پار ہونا چاہیے ڈوبنے والے کا بیڑا پار ہونا چاہیے عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے لب پہ نام حیدر کرار ہونا چاہیے. بڑی خوبصورت گفتگو کے بعد آئیے بڑا خوبصورت کلام سماعت کرتے ہیں, بڑے خوبصورت مداح رسول سے ملاقات کرتے ہیں. تشریف لا رہے حضرت قاری محفوظ الرحمان نظامی, چند شعر آپ تک پہنچائیں گے, پھر اس کے بعد اپنی جگہ لے کر کے دوسرے شاعر آپ تک پہنچیں گے. آپ کو میں بتا دوں دامن وقت میں بالکل گنجائش نہیں ہے, اور ابھی کم سے کم تین تقریریں ہونی ہیں, اور انشاءاللہ رب نے چاہا تو ایسا کرم ہو جائے گا, خطاب سب کا ہو جائے گا, آپ کا بھی دل شاد شاد ہو جائے گا, طبیعت ہری ہو جائے گی. بس اتنی سی گزارش ہے جتنی دیر آپ بیٹھے سبحان اللہ کہتے رہے, نعروں سے استقبال کریں. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے حیدری, جشن مولود کعبہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جھم دھم کر درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم, صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. منقبت کے دو تین شعر ملاحدہ کریں. کیوں کر نہ پڑے دنیا خطبہ میرے غازی کا, سبحان اللہ, کیوں کر نہ پڑے دنیا, کیوں کر نہ پڑے دنیا خطبہ میرے غازی کا, کیوں کر نہ پڑے دنیا خطبہ میرے غازی کا, کیوں کہ نہ پڑے دنیا کیوں کہ نہ پڑے دنیا خطبہ میرے غازی کا, رے خود رب نے بڑھایا ہے, خود رب نے بڑھایا ہے رتبہ میرے غازی کا, خود رب نے بڑھایا ہے. زندہ باد, زندہ باد, اللہ اکبر. کیوں کہ نہ پڑے دنیا خطبہ میرے غازی, نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے رسالت, نعرے حیدری, نعرے حیدری, آل رسول, اولاد رسول, اولاد رسول. آپ ذرا تشریف رکھ کے بیٹھ جائیں, آپ دیکھ رہے ہیں, آپ کی نگاہیں دیکھ رہی ہیں منبر رسول پر. جی جی, کیوں کر نہ پڑے دنیا خطبہ میرے غازی کا, خود رب نے بڑھایا ہے رتبہ
عربی شعر منعقد کریں کہ واللہ گھرانا ہے ایسا میرے غازی کا, مچل کر کہتے سبحان اللہ, واللہ گھرانا ہے ایسا میرے غازی کا, حسنین سے ملتا ہے, حسنین سے ملتا ہے شجرہ میرے غازی کا, حسنین سے ملتا ہے شجرہ میرے غازی کا. اور آخری شے ملاحظہ کریں کہ غازی کے دیوانوں نے امجد یہ ذرا دیکھو, اہل کمیٹی کے حوالے سے شعر پیش کرم علیحدہ کریں کہ غازی کے دیوانوں نے امجد یہ ذرا دیکھو, کیا خوب سجایا ہے, کیا خوب سجایا ہے جلسہ میرے غازی کا, کیا خوب سجایا ہے جلسہ میرے غازی کا, حسنین سے مل شجرہ میرے غازی کا. سلام.